قرآن پاک کی مختلف سورتوں کے فضائل۔ سورہ فاتحہ اللہ کے غضب سے بچاتی ہے۔ سورہ بقرہ، اس کا پڑھ لینا برکت اور چھوڑنا حسرت ہے۔ سورہ کہف، جمعہ کے دن یہ سورت پڑھ لینے سے آنے والے جمعے کے درمیان پورا ہفتہ ایک نور روشن ہوگا۔ سورہ یاسین، قیامت کے دن پیاس بجھائے گی۔ سورہ سجدہ، قیامت کے دن پڑھنے والوں پر پردہ کرے گی۔ سورہ دخان، مغفرت کرتی ہے۔ سورہ رحمان، قرآن کی زینت ہے اور نعمتوں کا شکر ادا کرتی ہے۔ سورہ واقعہ، فقر و فاقہ سے بچاتی ہے۔ سورہ حشر، اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرتی ہے۔ سورہ تغابن، جنات اور آسیب کے اثر سے محفوظ رکھتی ہے۔ سورہ ملک، عذاب قبر سے بچاتی ہے۔ سورہ نوح، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ان کی صداقت کی گواہی دے گی۔ سورہ جن، جنات اور آسیب کے اثر سے محفوظ رکھتی ہے۔ سورہ مزمل، دنیا و آخرت میں خوش رکھے گی اور افلاس کو دور کرے گی۔ سورہ نبا، بصارت میں اضافہ کرتی ہے۔ اور سورہ فجر، اولاد نیک بخت ہوتی ہے۔ سورہ شمس، بد زبان آدمی کی بد زبانی دور کرتی ہے۔ سورہ کوثر، دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے۔ سورہ اخلاص، منافقت سے بچاتی ہے۔ سورہ فلق، حادثوں سے بچاتی ہے۔ سورہ ناس، وسوسوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ ایسی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔